عالمی شہرت یافتہ پاکستانی گلوکار عاطف اسلم کے اپنے نئے سپر ہٹ گانے رنگ ریزا کے ساتھ بھارتی میوزک انڈسٹری میں واپسی ہو گئی ہے۔ پاک بھارت کشیدگی کے باعث بھارت کی حکومت نے پاکستانی فنکاروں پر پابندی عائد کی ہوئی ہے، لیکن عاطف اسلم، راحت فتح علی خان سمیت پاکستانی گلوکاروں کے چرچے آج بھی بھارت میں ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اب عاطف اسلم نے بھارتی پنجابی فلم کے لیے اپنا نیا گانا ریکارڈ کروایا ہے جس کا عنوان رنگریزا ہے، جبکہ گانا پنجابی زبان میں گایا گیا ہے۔ ایک گانا گزشتہ روز ریلیز کیا گیا جس کے بعد بھارت میں موجود عاطف اسلم کی مداح خوشی سے نہال ہو گئے، کیونکہ مداح بھارتی حکومت کی پابندی کے بعد سے کافی مایوس تھے۔ جمعہ کو جیسے ہی گانا رنگریزا ریلیز ہوا تو #ٹیگ عاطف اسلم ٹویٹر پر ٹرینڈ کرنے لگا، اور اس وقت بھی ٹویٹر پر #ٹیگ رنگریزا بائی عاطف اسلم ٹرینڈ کر رہا ہے۔ ٹریک کے بول ببو نے لکھے ہیں جبکہ موسیقی سنیپر نے دی ہے۔ گانے کو اب تک 2 ملین سے زائد مداح سن چکے ہیں، جبکہ سوشل میڈیا پر پاک بھارت مداحوں کی جانب سے عاطف اسلم کے گانے کی خوب تعریف کی جا رہی ہے۔